अस्सलाम वालेकुम नाजरीन कशुर खबरनामा हेत छुस बह साहिल अमीन तुहंदिस खिदमतस मज हाजिर तो खबरन हुंद तफसील जानने ब्रो अख नजर चन खास खबरन पे। जम्मू कश्मीर में कोरोना वायरस कहर जारी कया नव केस ब्रो कुन 5 शख्सन हुंद मौत मरन वालन लूकन हुंद तादाद 251। आरमपुर सोपस मज महकमे बिजली हुंद मुलाजिम करंट लगने से जां बाग पुलिस तरफ केस दर्ज मुकामी लूकों तरफ महकमस खिलाफ नाराजगी हुंद इजहार। कपवारिस मज 13 वरी ब्रो मासूम बच्ची हज असमत रेजी तो कत्ल मामले कोर्ट तरफ फांसी हुंद सजा लवाकिनो तरफ इंसाफ फराहम करने मांग। वादी कशीर में जंगली जानवरन हुंद बस्तियन मज युन तशवीशनाक कलर टंगमर्ग मज जंगली जानवर संदिस हमलस मज 2 नफर जख्मी इलाज मालज बापत हस्पताल मज दाखिल। तो पुलवामिस मज CP वर्करों तरफ एहतजाजी मुजाहिरे इंतजामिया खिलाफ नारबाजी तनख्वाहन मज तफावत दूर करने मुजाहिरीनो मांग। तो नाजरीन पेश खबरन हज तफसील। जम्मू कश्मीर मज ये कोरोना वायरस कहर जारी तो खासकर वादी कश्मीर मज पतमो कैंसो दो पे कोरोना वायरस सहित मरन वालन लूकन हंदिस तादादस मज गैर मामूली इजाफ सपदमुत। तत आज जम्मू कश्मीर मज 5 शख्सन हुंद मौत सपदमुत। तो यथ पे जम्मू कश्मीर मज कोरोना वायरस सहित मरन वालन लूकन हुंद तादाद 251 ताम वोतमुत। यमन मज ज्यादा तादाद वादी कश्मीर हंदन लूकन हुंद छु। यपर ये जम्मू कश्मीर मज सेहतयाब सपदन वालन लूकन हंदिस तादादस मज ते हन हन हुर सपदमुत। तत प्रेत दो कोरोना मुतासर लूकन हुंद बोड़ तादाद ब्रोह कुन इन सत आम लूकन मज तशवीश पैदा सपदमुत। ये वादी कश्मीर हंदन मुख्तलिफ इलाकन मज इंतजामिया तरफ दोबारा पाबंदी तो बंदिश आयद करने आमच। यथ दौरान कईयान इलाकन मज फोर्सेज एहलकारों तरफ वत कंडदार तार लगित बंद करने आमच। तत हुक्मनामुक रल मिल असर आज ते वुचन आमुत। ये कईयान जायन पे बंदिशन हुंद असर वुचन। यथ दौरान कारोबारी इदार बंद तो सड़कन पे गाड़न हुंद युन गन मुतासर वुचन। तत कईयान इलाकन मज लूकन हंदिस फेरनस तोरनस अलाव गाड़न हुंद युन गन ते वुचन आमुत। यपर इंतजामिया तरफ लूकन वन आमुत तिम गन हुक्मनामस पे अमल करें युथ जन लूकन हज हिफाजत यकीनी बनाने। हपर मुकामी लूकों तरफ इंतजामिया नाराजगी हुंद इजहार करान वन आमुत जी ये अकि तरफ जम्मू कश्मीर अंदर इंतजामिया तरफ कईयान इलाकन मज बंदिश तो पाबंदी आयद करने आई तो इंतजामी के जिम्मेदारों तरफ वन आव लूकन हज हिफाजत यकीनी बनाने बापत ये कदम तुलना आमुत। तत कईया गैर रियासती बाशिंद वादी कश्मीर अन्न आमुत यम किन लूकन मज तशवीश तो तजब्जुबक शिकार सपदमित। ट्रेंड इस वक्त ये वायरस ले रहा है और जो इसकी ट्रेजेक्ट्री अब बनने जा रही है, आपको मैं ये कहना चाहूँगा कि US जैसी इकोनॉमीज, इटली जैसी इकोनॉमी, फ्रांस जैसी इकोनॉमी जब इसको हैंडल नहीं कर सकी, हम कैसे करेंगे? हमारे पास वसाइल रिसोर्सेज लिमिटेड है और हमारे पास एक ही इसमें जो इंटरवेंशन था वो ये था कि हम इसका एहतियात करें। लेकिन बदकिस्मती से लोगों का वो जुनून देख के और लोगों की वो गैर जिम्मेदाराना जो अप्रोच देख के मुझे शर्म आती है कि हम इसको अपनी जान के साथ खेल के हम बड़े बन जाते हैं, वो बहादुर बन जाते हैं। जी मैं माज़ के बगैर घूम रहा हूँ, मैं लोगों को दिखा रहा हूँ मैं बहुत बहुत बहादुर हूँ। और उसकी बहादुरी तब पता चलती है जब मेरी इमरजेंसी में वो कांपता हुआ हाँकता हुआ आता है और उस वक्त जो उसकी हालत होती है। शहर श्रीनगर मज ये इंतजामिया तरफ बंदिश तो पाबंदी आयद करने आमच। तत आज इंतजामिया तरफ हुक्मनाम जमीनी सोतरस पे अमलावन बापत कईयान दुकानदारन खिलाफ कार्रवाई ते अमल मज अन्न आमच। यथ दौरान कईया दुकान सरब महर ते करने आई। ये जन जिम्मेदारों तरफ लूकन वन आव तिम गन इंतजामिया अथवास करें युथ जन लूकन हज हिफाजत यकीनी बनाने। विजिट है, हम ऐसे ही हर जगह विजिट कर रहे हैं। आज स्पेशली हमने तहसील साउथ को चुना है और तहसीलदार साउथ के साथ और सारे रेवेन्यू ऑफिसर्स के साथ और पुलिस के साथ हम हर मार्केट की चेक कर रहे हैं, हर मार्केट को। और जो भी
وائلیشن کر رہا ہے اس کی جو ہم نے بند کیا ہے مارکیٹ کو بند کی اس کی وائلیشن کر رہا ہے اس کے خلاف ہم پوری قانونی کارروائی کریں گے. کتنی دکانیں آج سے یاسین کالونی آرمپور سوپرس مز آج تمہ سات محکمہ بجلی ہند اخ ملازم بجلی کرنٹ لگنے ست جاں بحق سپدمت یل سہ لانہ ہز شہر پار کران ونہ یہ علاقس مز آج صبح محکمہ بجلی ہندو ملازموں طرف ایچ ٹی لانہ ہز مرمت شروع کر تاہم ات دوران اخ ملازم کرنٹ لگنے ست جاں بحق سپدمت ملازم سن شناخت یہ ثناءاللہ ڈار سیلو سوپور سندرن کرنے آمز تت مقامی لوکو محکمس پہ الزام عائد کران ون آمت یدوے یہ واقع پیش ینس ستی محکمس زان فراہم کرنا آئی تاہم محکم کیو ذمہ داروں تو ملازموں طرف جائے وارداتس پہ واتن زحمت کورمت یم کن مقامی لوکن محکمس خلاف ناراضگی لبنہ یوان. آج صبح یہ لائن مین سیولو کا تھا آرم پورہ سوپور یاسین کالونی بی وہاں کچھ شارٹ ان کو نظر آ رہا تھا تو اپنی ڈیوٹی نبھاتے یہ موت کو لگا کر رہے تھا وہاں پہ ٹرانسفارم پہ اور لوگ اپنے گھروں سے باہر آئے یہ خبر سن کر کے میں بھی وہاں پہنچا موقع پر پہنچا. ہم نے لاش کو بالکل سڑک پر رکھا اور بالکل جو انتظام ہم نے کرنے تھے ہم نے وہ کیا اپنی طرف سے اور اسی حوالے سے ہم نے ڈپارٹمنٹ کو انفارم کیا. But you see the negligence of the department. For an hour, the dead body was lying there, but department they were so careless. They didn't even come till the Sopore police arrived at the spot. But you see the negligence. The officers that may be enjoying at their homes, and despite our repeated requests that your dead body is lying on road, nobody has come. It is a matter of very great concern. Shocking incident happened at the Sopore. ضلع کپوارس مز یہ 13 وری برو 3 درند صفر شخصوں طرف اکس موسوم بچی ہز عصمت ریزی کرنے پتہ قتل کرنا آو تچ لواحقینوں طرف انصافچ منگ کران ون آمد یدوے ات واقعس مز ملوث 3 شخص ملزم قرار دن آئی تاہم آز تام موسوم بچی ہندس قتلس مز ملوث لوکن خلاف قانونی کاروائی عمل مز انہ آمت یم کن لواحقین مز مویوسی سپزمز تو لواحقینوں طرف منگ کرنا آمت واقعس مز ملوث نفرن گژھِ سزا دن یون یُتھ زن لواحقین انصاف فراہم سپدِ برو کن یِتھ واقع پیش ین. ہم یہ بات کہنا چاہتے ہیں اگر نربھیا کا خون ہوا تو وہاں پہ بھی لال خون ٹپکا اور ہماری تابندہ بیٹی کا بھی خون لال تھا. وہاں بھی جو چیخیں نربھیا نے ماری وہ بھی ویسی ہی چیخیں تھی جو ہماری بیٹی نے اس وقت مظلومیت کی حالت میں ماری. اگر نربھیا کے قاتلوں کو 1 سال کے بعد بھی پھانسی دی جاتی ہے آخر تابندہ کے قاتلوں کو سرکاری مہمان بنا کے کیوں رکھا گیا ہے؟ انہیں پھانسی کیوں نہیں دی جاتی ہے؟ ہم کوئی مطالبہ ایسا نہیں کر رہے ہیں کہ ہمارے لیے تاری لے آؤ. ہم وہی بات کہہ رہے ہیں کہ اگر قاتلوں کو سیشنز کوپارا میں پھانسی کی سزا سنائی گئی اس کو عملایا کیوں نہیں جا رہا ہے؟ ہم یہ بھی جانتے ہیں کہ پھانسی سے ہماری بیٹی واپس تو نہیں آئے گی لیکن ہمیں یقینی محکم ہے کہ جب انہیں پھانسی لگے گی تو جتنے بھی جرائم یہاں پہ پنپ رہے ہیں ان کا کلا کما ہوگا. یہ ختم ہو جائیں گے جرائم تاکہ ہم چاہتے ہیں دوسری ہماری لاکھوں تابندہ جیسی بیٹیاں جو اس وقت اس دھرتی پہ چل رہی ہیں سکول جا رہی ہیں سکول سے آ رہی ہیں اپنی کھیت کھلیانوں میں کام کر رہی ہیں انہیں تحفظ ملے انہیں کوئی میلی آنکھ سے دیکھنے کی کوشش نہ کرے. تو ہم یہی مطالبہ آج کر رہے ہیں. اگر نربھیا بیٹی کے معاملے میں انصاف ہوا ہم بھی انصاف کے کوکرناگس میں آج جموں کشمیر کیجول یونائٹڈ فرنٹ طرف احتجاجی مظاہرہ کرنا آمت یتھ دوران احتجاج میں شامل ملازم انتظامیہ خلاف سخت نعرہ بازی کران. احتجاج میں شامل ملازموں طرف ون آمت یدوے کیجول تو ڈیلیویج ملازم کلیان محکمن میں پن فرائض چک سان انجام دیوان تاہم تہند مسئلہ انزراونس حوالہ کھانا قدم تلنا آمت یم کن کیجول تو ڈیلیویج ملازم مشکلن مز ہینہ آئی. احتجاج میں شامل ملازموں طرف منگ کرنا آمت مسئلہ انزراونس حوالہ گھن قدم تلنے ین یُتھ زن تمن مزید مشکل بہترین ہم نے ڈیمانڈ کی تھی تو جو 520 SRO ہو اس کو ریوو کرے اور 64 جو SRO اس کو لاگو کرے اور جو منیمم ویجز ایکٹ جو ہے جو پورے
हिंदुस्तान में लागू किया गया है, चंडीगढ़ में लागू किया गया है, दिल्ली में लागू किया गया है, लेकिन विदाउट जम्मू एंड कश्मीर जहां पे लागू नहीं किया गया है। मैं अपील करता हूं एलजी साहब से और चीफ सेक्रेटरी साहब से, हमारे कमिश्नर सेक्रेटरी साहब टूरिज्म को, तो ये जो हमारी डिमांड है ये पूरी की जाए। महकमे तालीम काम करने वाले CP वर्करों तरफ आज पुलवामिस मज एहतजाजी मुजाहिर करना आमुत यथ दौरान एहतजाजस मज शामिल वर्कर नारबाजी करान। एहतजाजस मज शामिल वर्करों तरफ वन आमुत जो तम पतम कया काल पे महकमस मज पन फरज अंजाम दिवान ताहम तिहंदिस तनख्वाहस मज तफावत दूर करने हवाले कह कदम तुलना आमुत यम किन तम एहतजाज करने पे मजबूर सपदम। एहतजाजस मज शामिल वर्करों तरफ मंग करना आमुत जो तनख्वाहस मज तफावत दूर करने हवाले गसन कदम तुलने इन युद्ध जन तिमन बुथिन वल मुश्किल दूर करने इन। DC साहबस करान अपील अगर क्वारंटीन सेंटर मज त्रित क्या सोन हकीकत करान करो तुम मंथली तनख्वाह करो तुम यह दोहस दिमो 30 रपे वन दिमो क्वारंटीनस अगर तुम रनिव अत मज दिमो रपस 3,000 तम 3,000 जरूरत कह DC साहबस करान अपील कर मंथली तनख्वाह 3,000 रपे चान जरूरत कह अगर रपस 5,000 6,000 कर मंथली वंद रेत कल तो असा रलो बत अगर न कर सेंटर बंद सेंटर कित चलान। प्लाजा कम्प्लेक्स बटमालिन श्रीनगरस मज काम करने वाले दुकानदारों तरफ आज एहतजाजी मुजाहिर करना आमुत यथ दौरान एहतजाजस मज शामिल दुकानदार इंसाफ फराहम करने मंग करान। एहतजाजस मज शामिल दुकानदारों तरफ इंतजामिया मंग करना आमुत जो दुकानदारन गि अकिस लाहे अमलस तहत कामकार कर इजाजत दिन युन युद्ध जन तिमन बुथिन वल मुश्किल दूर करने इन। और जो छोटी ईद है उस पर भी हमें नुकसान हुआ। अब ये ईद फिर से आई है, हम हुकाम से गुजारिश कर रहे हैं, एडमिनिस्ट्रेशन से गुजारिश कर रहे हैं कि हमारा मुतालबा देखिए, हमारे साथ इंसाफ कीजिए। हमें कोई टाइम दिया जाए जिस टाइम पे हम दुकान खोलेंगे, चाहे सुबह का टाइम दे, चाहे दोपहर का टाइम दे, चाहे शाम का टाइम दे, ताकि हम भी काम करें। अगर हम 100% काम कर रहे थे ताकि हम 30% 50% काम करें, हमारा घर भी चलेगा, हमारा बैंक भी चलेगा और हमारा व्यापारी भी चलेगा। वादी कशीर हिंदन मुख्तलिफ इलाकन मज ये जंगली जानवरन हिंद बस्ती मज इन सत लूकन मज खौफ दहशत पैदा सपदमुत तत आज तमि सात कलर टंगमर्गि मज लूक दम फट सपदमित ये जंगली जानवर संदिस हमलस मज कह नफर जख्मी सपद। वन कलर टंगमर्गि मज आज दोपहरन जंगली जानवर संदिस हमलस मज 2 नफर शदीद जख्मी सपदमित यम जन इलाज मुआलजे बापत हस्पतालस मज दाखिल करना आयी। ये जन मुकामी लूको तरफ वाइल्ड लाइफ महकम के जिम्मेदारन मंग करना आयी जो इलाकस मज गि अमल मुतहरिक करने युन युत जन लूकन मज पैदा सपदमुत तशवीश दूर करने यी। सुबह यहाँ पर एक दिलदोज हादसा हुआ है जिसमें एक बालू आ गया है जंगल से और उसने 2 बंदों को यहाँ पर जख्मी कर दिया है, शदीद जख्मी किया है। तो इस वक्त वो लोग अभी हॉस्पिटल में हैं और हम इस वक्त बहुत शुक्रगुजार हैं फर्स्ट ऑफ ऑल मीडिया का, क्योंकि जो मौके पर यहाँ पर आई और उन्होंने कंसर्न किया है वाइल्ड लाइफ को। अभी वाइल्ड लाइफ भी यहाँ पर आए हैं और हमें उन्होंने आश्वासन दे दिया है कि हम उसको अभी ट्रेस करेंगे तो फिर उसको अपने तहवील में ले लेंगे। मनिहाल बटपुर इमाम साहब शुपियन के लूकों तरफ आज एहतजाजी मुजाहिर करना आमुत यथ दौरान एहतजाज में शामिल लूक इंसाफ फराहम करने मंग करान। एहतजाज में शामिल लूकों तरफ वन आमुत जो युदवे इलाकस मज कया कनाल जमीन कशिर पंटन लूकन हिंद नाव वक़फ कर युत जन इलाक बहबूदी बापत यह जमीन इस्तेमाल मज अन्न यी ताहम मकामी अवकाफ कमेटी हिंद जिम्मेदारन जमीन गैर कानूनी तौर पन्न नाव कर्म यम किन लूक एहतजाज करने पर मजबूर सपद। लूको तरफ इंतजामिया मंग करना आमद जे अत मामलस कुन गई जोन दिन युन युत जन लूकन बुथिन वल मुश्किल दूर करने। जो आप ये ज़मीन देख रहे हो ये पिछले 20 सालों से यहाँ पे पड़ी है और ये हमारा जामिया है यहाँ पर। तो यहाँ पे औकाफ कमेटी ने ये तय किया था कि ये ज़मीन जो है ये हम जामे के लिए रखेंगे, क्योंकि या जामे के लिए या कल कोई प्ले ग्राउंड आ सकता है, कल हॉस्पिटल आ सकता है, तो ये जो हमारी फ्यूचर जनरेशन है ये उनके लिए यहाँ पे प्रोटेक्शन रहेगा। दिस इज पंडितों की ज़मीन है, तो अगर वो यहाँ पे आ सकते हैं हम उनको बहुत बड़ा वेलकम करते हैं कि वो अगर यहाँ पे आए तो वो आप यहाँ पे रह सकते हैं। लेकिन अगर वो नहीं रहेंगे हम उनको गुजारिश करते हैं, हम DC साहब से गुजारिश करते हैं, SP साहब से गुजारिश करते हैं कि प्लीज़ आप इस मसले को छानबीन कीजिए कि हमारे पास कितनी ज्यादती हुई। कल शाम के टाइम हमारे साथ बहुत बड़ी ज्यादती हुई। आप देखिए ये जो यहाँ पे है इनको सबों को जख्म लगे हैं।
سونیا سنمن یہ آز چیف ایجوکیشن افسر پلویم سند رنگ پن عہدہ سنبھول تتہ تمن محکم کے ملازموں طرف والیاہن استقبال کرنا آمت یل زن ات موقع پہ افسرن ہز میٹنگ سانز کرنا آو یا دوران چیف ایجوکیشن افسرن متعلقہ افسرن باند باند کور تم گھن ژک سان فرائض انجام دن یت زن ضلع پلوامس من تعلیمی نظام مزید بہتر تو مستحکم بنانے میں یہی رہا کہ اسی سے ہم اسی پر ڈسکس کر رہے ہیں تو آؤٹ کم یہ آیا ہے کہ وی آر ناٹ کنیکٹنگ ود دا چائلڈ. تو اس سمے کیونکہ کووڈ میں بچے گھر میں بیٹھے ہیں, کچھ نہیں کر رہے, اپنے فرینڈ سے نہیں مل رہے. محکمہ ہارٹیکلچر طرف آز ہندوارس مز کسان ملک سانز کرنا آمت یت مز ڈائریکٹر ہارٹیکلچر تو وائس چیئرمین کھادی اینڈ انڈسٹریز ولیج بورڈس علاوہ مقامی زمینداروں شرکت کر. پروگرامس دوران یہ زمیندارن جدید طریقہ کار حوالہ زان فراہم کرنا آئی تتہ مختلف سکیمن حوالہ تہ زمیندارن زان فراہم کرنا آمت یل زن محکم کے ذمہ داروں طرف ونہ آو یتھن پروگرامن ہند سانز کرن مقصد زمیندارن یہ متعارف کرنا آمتن سکیمن حوالہ زان فراہم کرنے یت زن تم یمن سکیمن ہند فائدہ تلت ہیکن یل زن ات موقع پہ کئی سٹال لاگن آمت. ہمارے جو انسٹرکشنز ہیں وردی ہمارے آنریبل لیفٹیننٹ گورنر صاحب کی طرف سے کہ کسانہ پگواڑا جو کسان پگواڑا ہے یہ منایا جائے 7 جولائی سے 21 جولائی تک. تو یہاں میں عرض کروں کہ نہ صرف ہم 21 جولائی تک منائیں گے بلکہ اگر اور بھی رہتا ہے کوئی, میری طرف سے ہدایت ہوگی تمام میرے. دیکھیے بھارت سرکار جتنا فوکس کووڈ میں بھی جموں کشمیر میں کر رہی ہے, آتم نربھر سکیمز ہے, ہمارے محکمے کی خوشحال کشمیر 100 کروڑ کی اسکیم ہے جس میں ہینڈ ہولڈنگ سپورٹ ہوگا, اینیمل ہسبنڈری, ہارٹیکلچر. ترال تو ارپل تحصیل سے تعلق تھون والوں لوکو طرف شکایت باوان ون آمد یدوے تحصیل آفسن مز لوگ ضروری کام باپت تاہم لکن تمہ سات سٹھا مشکل ویترن پیوان یل متعلقہ تحصیلدار تعینات کرنے آمت. مقامی لوکو طرف انتظامیہ منگ کرنا آمت لوکن ہند مشکل دور کرنے باپت گھِ تحصیل ترال تو تحصیل ارپالس مز تحصیلدارن ہز تعیناتی عملہ مز ان یت زن لوکن مزید مشکل ویترن پین. میں آیا ہوں ڈومیسائل سرٹیفکیٹ بنانے کے لیے. یہاں پہ تحصیلدار سب اویلیبل نہیں ہے. ایک سائن کے لیے ہمیں اونتی پورہ تک جانا پڑ رہا ہے, اوپر سے لاک ڈاؤن ہے. گورنمنٹ اتنے سارے گاؤں ہیں, لاک ڈاؤن ہے, گورنمنٹ کچھ دھیان نہیں دے رہی. گورنمنٹ کو چاہیے تھا یہاں پہ تحصیلدار صاحب کو اپوائنٹ. تحصیلدار یہاں پر ہے ہی نہیں. سنگھ پور ون ملک کے لوکو طرف شکایت باوان ون آمت یدوے علاقہ مز گندن درکن باپت گراؤنڈ تعمیر کرنے آمت تاہم انتظامیہ طرف کی قدم تلنے آمت یم کن مقامی لوکن مز تشویش پید سپدمت. مقامی لوکو طرف انتظامیہ منگ کرنا آمت تلنے آمتن قدمن حوالہ گھس دوبارہ غور کرنے یون یت زن لوکن مز پید سپدمت تشویش دور کرنے یی. یہ جو اسٹو ٹرف ہے ہم اس کے خلاف نہیں, یہ لگنا ہمارے سنگھ پورہ میں ہی لگے گا, یہ لگے گا پکا 101%. اس کا جو سب ڈاٹا بنا ہے, سب جو اس کی فائل وغیرہ بنی ہے سنگھ پورہ کے نام پر بنی ہے. ہم اس کو سنگھ پورہ کے باہر نہیں جانے دیں گے. ہم نہیں چاہتے ہیں کہ اس کی وجہ سے گراؤنڈ خراب ہو, یہ ہو. ہمارے پاس اور جگہ بھی اویلیبل ہے. یہاں پر جو ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں, سپورٹس ایکٹیویٹیز ہوتی ہے, وہ تقریباً ہر سال بڑے عروج پر ہوتی ہے. کرکٹ جنوبی کشمیر ہندس ضلع اننت ناگ, پلووم تو شپینس مز یہ جنگل سمگلری ہز خبر موصول سپدان تتہ محکمہ جنگلات طرف جنگلن ہز حفاظت یقینی بنانے باپت تو جنگل سمگلری پہ قوبہ پراؤن باپت قدم تلنے آمت. یا دوران ضلع شپینس مز کئی مقیم پھٹ تعمیراتی لکڑ ضبط کرنا آئی یل زن محکمہ جنگلات کے ذمہ داروں طرف ون آو مہم شروع کرنا آمت یت زن جنگل سمگلری مز ملوث لوکن خلاف سخت کاروائی عمل مز ان یی. جو ہمارا نائٹ پیٹرولنگ ہے اس میں ہم نے بہت سارے مطلب جو ابھی تک اچیومنٹس ہمارے پاس ہے. ہم نے بہت ساری گاڑیوں کو سیز کیا ہے, ہم نے گھوڑے بھی پکڑے ہیں, اور ہم نے کلپریٹ سمیت آج آپ کو پتہ ہی ہوگا آج ہم نے 5 گھوڑے رات میں ہمارے جو فارسٹ کنٹرول روم شوپین ہے اس نے رات میں گھات لگا کے رکھا تھا ایک جگہ پہ. وہاں دیور لولاب کے لوکو طرف شکایت باوان ون آمت یدوے مقامی نالس مز ین وول آب ہمسائی گام طرف بند کرنے آمت تو یہ معاملہ محکمہ ارگیشن کن ذمہ دارن ہز نوٹس مز ان آو تاہم محکم طرف امہ حوالہ کھانا سنجیدہ قدم تلنے آمت یم کن مقامی زمیندارن سٹھا مشکل ویترن پیوان. تو مقامی لوکو طرف انتظامیہ منگ کرنا آمت ات معاملس کن گھس زون دن یون یت زن لوکن بتھن ول مشکل دور کرنے ین. ارگیشن آفس امہ موجود کہ اس آب آسان درد پور آب
دیور زراعت اس بوڑ بار علاقہ دیور ٹھنڈوسا حیات پورہ ٹکی پورہ دون ترین گامن آب گژھان تو آب آز رکارنہ چونکہ نائب صٲب نوٹس مز نائب صٲب کھوت موقع پہ تعداد صٲب نائب صٲب موقع حکرملہ بڈگام کے لوکو طرف شکایت باوان ون آمت یدوے علاقہ مز سڑکہ ہز سیر پر حوالہ کی وری برہ کام شروع کرنا آئی تاہم چھنہ کام مکمل کرنا آمت یم کن مقامی لوکن سٹھا مشکل ویترن پیوان یت مقامی لوکو طرف کام مکمل کرنے مانگ کرنا آئی تت ذمہ داروں طرف ون آمت کام پائی تکمیلس واتنانس حوالہ سنجیدہ قدم تلنا آمت یت زن لوکن بتھن ول مشکل دور کرنے ین مے دکھ 2015 مز لگ پی ایم جی این یت کام 3 کلومیٹر پلس اختو تمو دمت 4 کلومیٹر سیبک تین کر برابر اور دشن کھور پہ یور جامع مسجد جو ہمارا یہ 500 میٹر کا اسٹریچ ابھی نہیں کیا ہے ہم نے اس میں ایک تو اریگیشن کا مسئلہ تھا اریگیشن کھولے جا رہی تھی ادھر سے دوسرا اس میں کچھ پیڑس لگے تھے جو کہ لوکلز کے تھے ان کو بھی کاٹنا تھا ان سے مطلب پرمیشن لینا تھا ان کو کمپنسیشن وغیرہ ہردشوا ڈورو سوپر کے لوکو طرف شکایت باوان ون آمت یدوے مقامی سڑکہ ہز خستہ حالی حوالہ کئی پھر حکامن ہند زون علاقہ کن پھرنا آو تاہم چھن آز تام سڑکہ ہز شہر پر حوالہ کان قدم تلنا آمت یم کن مقامی لوکن سٹھا مشکل ویترن پیوان تو مقامی لوکو طرف انتظامیہ مانگ کرنا آمت سڑکہ ہز شہر پر حوالہ گھن قدم تلن ین یت زن لوکن بتھن ول مشکل دور کرنے ین پچھلے 1.5 سال سے 2 سال سے کوئی پیسہ نہیں آ رہا ہے ان پروجیکٹوں میں اور کم سے کم 4-4 5-5 کروڑ کا آلریڈی ورک ڈن لائبلٹی جناب اس مشکلات یہ ہیکان سڑک پہ پکت ٹھہرانی گاڑی پکنان گھان تجن کھور روڈ چونکہ بسان شو ہم بار بار چیف منسٹر صاحب کے پاس گئے بھی ہیں اور فون پر بھی انہوں نے وعدے کیے ہیں لیکن کورونا وائرس برہ کن ین پتہ یت انتظامیہ ست سیاسی سماجی تو مذہبی تنظیموں طرف لوکن راحت واتناونس حوالہ قدم تلنا آئی تت آز ڈورو اننت ناگس مز شاہباد ڈیولپمنٹ فورم طرف لوکن مز ماسک بٲگرن آمژ یل زن فورم کے ذمہ داروں طرف ون آو مہم روز برہ کن جاری یت زن لوکن ہز حفاظت یقینی بنانے یی ساتھ میں ہی ہمارا یہ گاؤں ہے تمبر پورہ ہے یہ نتھی پورہ میں محمود آباد آڈبل تو یہ ریڈ زون بھی کچھ اس میں دیے گئے ہیں کل سمبلس میں آز اربن لوکل باڈی ست وابستہ ٹھیکدروں طرف خاموش احتجاج کرنا آمت یتھ دوران احتجاجس میں شامل ٹھیکدر انصاف فراہم کرنے مانگ کران ٹھیکدروں طرف ون آمت یدوے مختلف کامین حوالہ ٹینڈر تمن الاٹ کرنا آو تاہم چھ میونسپل کمیٹی سمبل طرف ورک آرڈر تو دویم ضروری دستاویزات تمن فراہم کرنے یم کن ٹھیکدر اولنس مز ہین آئی ٹھیکدروں طرف مانگ کرنا آمت ات معاملس کن گژھِ زون دن یُن یُتھ زن تمن بُتھن وٲلۍ مشکل دور کرنے تو ناظرین ات ست ووت کٲشُر خبرنامہ دیو اجازت خدایس حوالہ